تذکرہ تیری بے وفائی کا، آؤ سرے بازار کرتے ہیں۔ تذکرہ تیری بے وفائی کا، آؤ سرے بازار کرتے ہیں۔ تذکرہ اپنی رسوائی کا، آؤ سرے بازار کرتے ہیں۔ لوگ تجھے اب بھی میرا سمجھتے ہیں، لوگ تجھے اب بھی میرا سمجھتے ہیں۔ لوگوں کے اس برہم کا، آؤ پردہ فاش کرتے ہیں۔ وفا کے بدلے جفا، چاہت کے بدلے ہجر، تذکرہ اس کی عنایتوں کا، آؤ سرے بازار کرتے ہیں۔ وہ لاکھ ٹکڑائے، ہم پھر بھی اسی کے ہیں۔ اپنی بے لوس محبت کا، آؤ اظہار کرتے ہیں۔ وہ اچھا ہے، بہت اچھا ہے فلک، برے ہم ہیں، آؤ خود کو بدنام کرتے ہیں۔ برے ہم ہیں، آؤ خود کو بدنام کرتے ہیں۔